बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। अगर दरिया को कूजर में बंद करूं तो जेल में बैठे इमरान खान साहब का एक और बहुत बड़ा अहम तरीन मुतालबा आज पूरा हुआ जी। एक हफ्ते में ये दूसरी अहम तरीन मुलाकात है। ना सिर्फ सिक्योरिटी इदारे के रिप्रेजेंटेटिव बल्कि पाकिस्तान के हाइब्रिड निज़ाम के सबसे बड़े रिप्रेजेंटेटिव आज फिर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर थे। आज फिर एपेक्स कमेटी का इजलास हुआ। आज फिर ये इजलास कोर कमांडर हाउस के अंदर हुआ और जो मुतालबात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के दरीन और केपी की हुकूमत के वो तमाम के तमाम मंजूर कर लिए गए। यह अहम तरीन पॉइंट जिसपे एक एलामी अलहदा है, खैबर पख्तूनख्वा के तर्जुमान खुद कुछ और बता रहे हैं, वो भी जो बता रहे हैं वो भी बहुत ज्यादा खुश आइंद है। वो चीजें मैंने आपके सामने रखनी कि यार स्टांस जब हक सच पे होना तो फिर इस तरह माना भी जाता है और यही वजह है कि वफाक से उठ उठ के लोग खैबर पख्तूनख्वा में आ रहे हैं। खैर इसकी डिटेल में आगे चल के शेयर करता हूं, लेकिन सबसे पहले वो जी एक मुलाकात डेफिनेटली बहुत आम आज सुप्रीम कोर्ट की तरफ से हुक्म था, सलमान सफदर साहब ने मिलना था, उस मुलाकात की अपडेट बताता हूँ। लेकिन उससे पहले जी अलीमा खान साहब ने 5 घंटे धरने में शिरकत करने के बाद जी हाँ वो धरना ख़त्म कर दिया। मगर वो खुश बहुत थी कि आज सलमान सफदर साहब की मुलाकात हो गई जी। अलीमा खान साहब से आज उनकी मुलाकात नहीं करवाई गई। इमरान खान साहब ने शायद ज़रा इम्पैक्ट देखना है, आस्ता आस्ता डोर शोर नहीं है क्या है, जुमरात को चीज़ें कुछ और तरीके से बेहतर होंगी। लेकिन आज बहरहाल अलीमा खान साहबा, नौरीन खान और उज़मा खान साहबा मार्बल फैक्ट्री नाके से रवाना हुई है और 5 घंटे नाके के बाद उन्होंने ये धरना खत्म कर दिया है। इससे कबल की जो पेशरफ्त है जरा वो सुन ले जी। सलमान सफदर साहब 3 घंटे उनकी मुलाकात रही इमरान खान साहब से, क्योंकि अदालत ने कहा था कि वो मेरे नुमाइंदे कैसे रिप्रेजेंटेटिव कोर्ट की हैसियत से वो उधर गए हैं, तो अटॉर्नी जनरल को इंश्योर किया था कि बिल्कुल उसी रिस्पेक्ट के साथ 1 मिनट का इनको इंतजार भी नहीं करवाना और जितनी देर तक ये मुलाकात का कहें उतनी देर तक इनकी मुलाकात करानी है। जो लिविंग कुछ गारंटीज चाहिए थी वो हवाले से तो सलमान सफदर साहब तकरीबन 3 घंटे बाद बाहर आए और आने के बाद उन्होंने सीधा गाड़ी में उनके साथ बैठे जी सलमान अकरम राजा और पिछली सीट पे बैठे अलीमा खान साहबा। और जाहिर बात है उन्होंने उनके भाई की खैरियत वैरियत जो कुछ भी है ऑफ द रिकॉर्ड करके ऑन ओथ तमाम चीज़ें किसी हद तक तो चीज़ें उन्होंने ज़रूर उनको बताई होगी। लेकिन बाहर आके जब मीडिया से गुफ्तगू करेगा, मैं मीडिया के सामने ना रुकता तो ये बुरी बात थी, लेकिन मैं बाहर आया हूँ। इमरान खान साहब तक मुझे मुकम्मल रसाई दी गई। ये रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट में दाखिल कराने तक मुनासिब नहीं कि कुछ कहूँ। खान साहब की सेहत से मतलब ठीक है आगे बात करते हैं, लाइक ये उन्होंने बात की, मगर मैं सही बात मुकम्मल बात कल की उस रिपोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट में जमा करानी है उसको करूंगा। फिर अलीमा खान साहब ने वाज़ेह किया कि जब मैं गाड़ी में सलमान सफदर और सलमान अकरम राजा और हम बैठे हुए थे तो बैरिस्टर सलमान सफदर की मुलाकात हुई, उन्होंने हमें कुछ नहीं बताया, सेहत के मुतालिक भी कोई बात नहीं हुई। वो सुप्रीम कोर्ट की तरफ से मिले हैं, उन्हें ही जाकर वो सब कुछ बताएंगे। बहरहाल सर एक पेशरफ्त और भी हुई कि आज फिर रेगुलर मुलाकात बुशरा बीबी साहबा की जो बेटियां हैं उनसे उनकी मुलाकात हुई है। ये दूसरा मंगल है जिसमें उनकी मुलाकात करवा दी गई, तो इसका मतलब चीज़ें उन ईज हो रही हैं। 8 फरवरी गुजर चुका है, लेकिन अलीमा खान साहबा से या दीगर बहनों से इमरान खान साहब की मुलाकात नहीं करवाई गई है। तो बहरा इज़हार यकजहती के लिए 5 घंटे का धरना काफ़ी अहम था, काफ़ी इंपॉर्टेंट था और काफ़ी देर तक अलीमा खान साहबा और सलमान अकरम राजा सलमान सफदर साहब से बहुत सी बातें पूछते रहे। बहरहाल अलीमा खान साहब का ये जुमला ही काफ़ी है कि उन्होंने कहा सलमान सफदर को इजाज़त मिलने की खुशी हमें बड़ी है और इसके साथ हमें इस बात की खुशी है कि चीफ जस्टिस ने आज हिम्मत पकड़ी है, तो ये हिम्मत पकड़ी रखें तो शायद चीज़ें और मजीद बेहतरी की तरफ चले जाएं। तो अभी बहरहाल ये तो एक अपडेट हो गई इस हवाले से। दूसरा मैं उस मुलाकात का भी जिक्र आपके साथ करना चाहता हूँ। उस मुलाकात जो अहम तरीन इंपॉर्टेंट थी आज जिसका एलामिया जारी हुआ और कोर हेडक्वार्टर पिशावर में ये एक अहम तरीन मीटिंग थी जी। सुबह खैबर पख्तूनख्वा की मजमूई सिक्योरिटी सूरत हाल का जायजा लेने के लिए इसका एक एलामिया, फिर तर्जुमान जो है शफी जान साहब जो उस मीटिंग के अंदर मौजूद थे, फिर मैं जरा उनकी तफसील भी आपको बताता हूँ। इस इजलास में वफाकी वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी साहब मौजूद थे, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सुहेल आफरीदी साहब मौजूद थे, कौमी सलामती के मुशीर स्टैंड फॉर DGISI, ठीक है, वो उधर मौजूद थे और कोर कमांडर पेशावर के अलावा आला सिविल और अस्करी हुकाम ने शिरकत की थी। इजलास के दौरान दहशतगर्दी के वाक़यात में शहीद होने वाले शहरियों और सिक्योरिटी इदारों के एहलकारों को खराज तहसीन पेश किया गया। इजलास में फैसला किया गया कि पेशावर में रवां साल होने वाले PSL के मैचेस का इनेकाद किया जाएगा। जब अगले महीने PSL के मैचेस हैं उसके मैचेस पेशावर के अंदर भी होंगे। इजलास में फैसला किया गया मालाकंड डिवीजन में सूबाई हुकूमत के नज़्म व नस्क को फौरी तौर पर सूबाई पुलिस और दीगर सूबाई इदारों के ज़ेरे निगरानी मॉडल की तर्ज पर नाफिज किया जाएगा। यानी सिक्योरिटी इदारे उधर से चेक पोस्ट या दूसरी चीज़ें वो पीछे हो जाएंगी और सूबाई हुकूमत
جو پولیس ہے ان کی عملداری ادھر شروع ہو جائے گی۔ بعد ازاں اس کامیاب ماڈل کو خیبر پختونخوا کے متاثرہ اضلاع بالخصوص خیبر، اورکزئی اور کرم میں مرحلہ وار نافذ کیا جائے گا۔ یہ وہ مطالبہ تھا نا کہ ہمیں ہمارے سپورٹ کریں یہ سیکورٹی، ہم اس کو دیکھتے ہیں، تو وہ بھی اس کو منظور کر لیا گیا، یہ فیصلہ ہو گیا جی۔ ان اضلاع میں شروع کیے جانے والے تمام ترقیاتی منصوبوں کو مؤثر نگرانی اور کسی بھی قسم کی عسکری کارروائیوں کا جائزہ لینے کے لیے وزیر اعلیٰ کی سربراہی میں ایک خصوصی ذیلی کمیٹی قائم کرنے کا فیصلہ کیا گیا جو ماہانہ بنیادوں پر جائزہ اجلاس منعقد کرے گی۔ وزیر اعلیٰ کی ہی سربراہی میں قائم اس خصوصی ذیلی کمیٹی میں منتخب عوامی نمائندگان یعنی ایم این اے، ایم پی ایز اور جرگہ مائدین، کور کمانڈر پشاور اور چیف سیکرٹری، آئی جی پولیس اور صوبائی حکومت کے علاوہ وفاقی اداروں کے نمائندے بھی شامل ہوں گے۔ اجلاس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ خصوصی ذیلی کمیٹی ان اضلاع میں گورننس اور ترقی کے شعبے میں منصوبوں کی نگرانی کے علاوہ مقامی آبادی کی مستقل آمدنی کو یقینی بنانے کے لیے متبادل روزگار کی فراہمی کے مواقع پیدا کرے گی۔ اس کے علاوہ یہ کمیٹی عارضی طور پر بے گھر افراد کے مسائل کے حل کے لیے مؤثر انتظامات بھی کرے گی۔ وفاق اور خیبر پختونخوا کے درمیان مؤثر رابطوں کے ذریعے پالیسی امور پر مکمل ہم آہنگی۔ یہ جملہ بڑا اہم ہے، وفاق اور خیبر پختونخوا کے درمیان مؤثر رابطوں کے ذریعے، یعنی وفاق صرف سولو فلائٹ نہیں لے گا، خیبر پختونخوا کے درمیان مؤثر رابطے کر کے جی دہشت گردی جیسے اہم مسئلے سے نبٹنے کے لیے اہم پالیسی امور پر مکمل ہم آہنگی اور یکساں موقف کو یقینی بنایا جائے گا۔ نوجوانوں میں شدت پسندانہ سوچ کی روک تھام اور مثبت سوچ کے فروغ کے لیے پائیدار روزگار کے مواقع پیدا کیے جائیں گے۔ اجلاس میں غیر قانونی سم کارڈز، دھماکہ خیز مواد اور بھتہ خوری جیسی غیر قانونی سرگرمیوں کے خلاف سخت اقدامات کو جاری رکھنے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ علاوہ ازیں نان کسٹم پیڈ گاڑیوں کی مرحلہ وار پروفائلنگ پر بھی توجہ دی جائے گی۔ سر یہی مطالبہ تھا خیبر پختونخوا کے عمائدین کا، خیبر پختونخوا کی اسمبلی کے یعنی پبلک کے نمائندوں کا، یہی مطالبہ تھا خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کا کہ مجھے بریف کیا جائے، مجھے بتایا جائے، مجھے سمجھایا جائے، پھر دہشت گردوں کے خلاف ہم بھی اسی طرح لڑنا چاہتے ہیں جس طرح پاک فوج لڑنا چاہتی ہے۔ تو مجھے تو یہ موقف کی بہت بڑی فتح نظر آتی ہے، اور اس کو جس طریقے سے صوبائی ترجمان نے انٹرپریٹ کی، یہ تو میں نے آپ کو مدعودہ اعلامیہ بتا دیا اس اجلاس کا نا جو آج ہوا۔ اس اجلاس کا اعلامیہ جو بتایا ہے شفیع جان صاحب جو بتاتے ہیں، وہ کہتے ہیں خیبر پختونخوا میں امن و امان کے مجموعی صورتحال پر غور کے لیے ایک اعلیٰ سطحی اجلاس تھا جی۔ اجلاس میں معیشت اور لا اینڈ آرڈر سے متعلق اہم فیصلے کیے گئے۔ شفیع جان بتا رہے ہیں جی، انہوں نے کہا متاثرہ علاقوں میں امن و امان بہتر ہوتے ہی سروسز سول انتظامیہ کے حوالے کی جائیں گی۔ بالکل مطمئن ہوئے پشاور کے پی کے کی حکومت۔ پشاور اور خیبر پختونخوا کی بڑی خوشخبری یہ کہ پی ایس ایل کے میچز بار پشاور میں ہوں گے۔ پھر پی ایس ایل کی تاریخ میں پہلی بار پشاور میں عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم میچز کی میزبانی کرے گا۔ جب عمران خان کرکٹ اسٹیڈیم میچز کی میزبانی کرے گا تو جب انٹرنیشنلی جب ہوگا، جب کمنٹری ہوگا، تو دیکھیں یہ چھکا لگ گیا عمران خان انٹرنیشنل اسٹیڈیم میں، تو پھر آپ دیکھ لیں تو پھر کس طرح خان صاحب ہوگا۔ تو لیکن بہرحال مزمل اسلم بھی ثابت ہے، انہوں نے بھی اس میٹنگ کی تفصیل بتائی۔ انہوں نے کہا وزیر اعظم کے سامنے صوبے کو درپیش مالی مشکلات اور مالی ایشوز دوبارہ تفصیل سے رکھے گئے۔ اگر خیبر پختونخوا کو این ایف سی کا واجب الادا حصہ مل جائے تو کئی بڑے مالی مسائل حل ہو جائیں گے، اور کم وفاقی فنڈ کے باوجود خیبر پختونخوا مرج اضلاع میں اپنی ذمہ داریاں ادا کرے گا۔ اچھا، یہ تمام میں نے بتایا کہ وہ بڑے خوش تھے، یعنی آج کے اس اجلاس کی سب سے بڑی کامیابی تھی۔ لیکن اس سے پہلے ایک اور چیز بھی ہوئی تھی نا، دوپہر کو ایک یونیورسٹی کے اندر تھے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی صاحب، ان کے وہ جملے بڑے امپورٹنٹ تھے جو اس وقت میں کہہ رہا ہوں کہ میڈیا پہ بڑے زبردست طریقے سے سرکولیٹ کیے۔ اچھا، ان جملوں سے متعلق اگر میں بتاؤں تو سمجھ میں یاد ہے سہیل آفریدی نے 2-3 جواب دیے بڑے کیٹاگوریکلی کلیئر۔ اس اجلاس سے پہلے انہوں نے شہباز شریف صاحب سے جو ملاقات ہوئی تھی نا پرائم منسٹر ہاؤس میں، اس ملاقات سے متعلق بتایا کہ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ دباؤ دھمکیوں یا بند کمروں کے فیصلوں کے ذریعے عمران خان کے نظریے کے بغیر مجھ سے کچھ منوا لیا جائے گا تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ امن و امان کی صورتحال پر میری ملاقات وزیر اعظم شہباز شریف صاحب سے بھی ہو چکی ہے، ایپیکس کمیٹی کا اجلاس بھی میں بلا چکا ہوں۔ میں کبھی اپنی ذات یا اپنی سیاست کے لیے کسی کے در پر نہیں جاؤں گا۔ صوبے اور میری عوام کے حقوق کی بات آئے گی تو وہاں چاہے کوئی شخص میرا کتنا ہی ناپسند کیوں نہ ہو، میں اس کے ساتھ برابری کی سطح پر بیٹھوں گا۔ ان جملوں کو کہنے کے بعد ہو گئے ہیں کہ میں نے بند کمروں کے فیصلے نہیں ماننے۔ مجھے تو آج کا دن اس حوالے سے بہت بہترین نظر آیا۔ ہاں، انہیں مریم نواز صاحبہ کو جواب دیا نا، انہوں نے کہا ہمارے بہترین دماغ باہر چلے جائیں۔ وہ کہتے ہیں کہ ہمارے بہترین دماغ ملک سے باہر چلے جائیں گے تو یہاں پر صرف پٹواری رہ جائیں گے۔ مریم نواز صاحب نے کہا تھا نا بہترین دماغ باہر جانے چاہیے، سب سے بڑی ایکسپورٹ یہ ہے۔ میں نے کہا پھر اس ملک میں پٹواری رہ جائیں گے۔ تو اچھی ٹونٹنگ وغیرہ انہوں نے کی، اور یہ سب چیزیں تھی۔ اچھا، دوسری ایک اور چیز بھی ہوئی نا، آج لاہور ہائی کورٹ میں ایک درخواست دی گئی تھی عظمہ بخاری صاحبہ کی طرف سے کہ جناب
میں وہ جو فلک جاوید وغیرہ کیس نہیں تھا ویڈیو شیڈیو کا ازبا بخاری صاحبہ کی فیک ویڈیو بنی تھی، میں نے کہا میں عدالت نہیں آنا چاہتی، مجھ سے ویڈیو لنک میں سے بیان ریکارڈ کرایا جائے، عدالت فیصلہ محفوظ کرے گا نہیں آپ آئیں، وجہ کیا ہے مجھے نہیں پتا کیونکہ فلک جاوید صاحبہ تو آئی تھی، شاید فیس نہیں کر سکتی یا ادھر کے کارکنوں کا وہ جو ساری ہوتی سی شاید وہ تھی، لیکن عدالت نے ایک محفوظ فیصلہ سناتے ہوئے کہا کہ نہیں ازما بخاری صاحبہ آپ کی درخواست کو مسترد کرتے ہیں، ویڈیو لنک کے ذریعے بیان ریکارڈ کے آئندہ سماعت پر ازما بخاری صاحبہ کو طلب کر لیا گیا ہے۔ تو یہ اب تک کی اہم ترین اپڈیٹس تھی، میں نے کہا میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں، مجھے ہر لحاظ سے گزشتہ دنوں سے بہتر نہیں بہترین دن لگا ہے آج پاکستان کی سیاست میں، باقی آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا، اپنا بہت خیال رکھیں، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔